Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu Alaikum. Samain Muazzam, Azan e Sehr channel par Sayyid Asad Mahmood aapko khush aamdeed kehta hai. Aaj main aapki khidmat mein ek intihai khoobsurat Darood Sharif lekar hazir hoon jo jaan e rehmat Habib e Khuda Hazrat Muhammad Mustafa Sallallahu Alaihi Wasallam ka انتہائی پسندیدہ اور محبوب ہے۔ ایک دن ایک شخص آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دربار میں حاضر ہوا تو حضور انور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے اپنے اور صدیق اکبر کے درمیان بٹھا لیا۔ اس سے صحابہ کو تعجب ہوا کہ یہ کون ذی مرتبہ ہے۔ جب وہ چلا گیا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یہ شخص جب درود پاک پڑھتا ہے تو یوں پڑھتا ہے اللہم صلی علی سیدنا محمد کما تحب و ترض لہو، اے اللہ تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایسا درود نازل فرما جو تجھے پسند اور محبوب ہو۔ مزرع الحسنات میں درج ہے کہ اگر کوئی اس درود کو پڑھے تو 70,000 فرشتے 1,000 دن تک اس شخص کے نامہ اعمال میں نیکیاں لکھتے رہتے ہیں۔ جذب القلوب میں لکھا ہے کہ جو شخص محبت اور پاکیزگی کے ساتھ ہمیشہ اس درود کو پڑھے گا وہ دیدار نبی سے مشرف ہوگا۔ سامعین اکرام، اس درود کو ثواب کی نیت سے سب دوست و احباب میں شیئر کریں۔ ہو سکتا ہے کسی کا اس درود شریف کا پڑھنا آپ کی بخشش کا سبب بن جائے۔ ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹس میں اپنی قیمتی آرا سے آگاہ فرمائیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کی نیک حاجات کو پورا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔